Mana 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 subhanallah, mana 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 subhanallah. Wallahu khairul raziqin, wallahu khairul raziqin. Aur Allah behtareen rizq dene wala hai. Rehmat ka wasila hai, barkat ka wasila hai. Maula ka dastarkhwan hai kya? Nemat ka wasila hai. میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان دنیا میں نہیں اس دسترخوان کے جیسا دسترخوان مولا کا دسترخوان میرے گھر میں سجا ہے آج میرے گھر میں سجا ہے